अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीम इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। लाहौर में इस वक्त क्या सूरत हाल है, कल का जलसा कितना बड़ा होगा, इमरान खान साहब क्या वहाँ पर करेंगे, और आज अदालत में इस्लामाबाद क्या ड्रामा होता रहा सारा दिन, किस तरीके से वफाकी हुकूमत एक्सपोज हुई, ARY का जो सिक्योरिटी क्लियरेंस को जो मनसूख किया वजारत दाखिला ने, कोई आइन और कानून में उसके गुंजाइश नहीं, क्या करना वो चाहते हैं। पूरे मुल्क के सहाफ़ी इस वक्त सरापा एहतजाज हैं ये जो कुछ भी हो रहा है, और मैं अपने इस वीलॉग में यही आज आपके साथ डिस्कस करूंगा सारी सिचुएशन, और चंद अहम जो डेवलपमेंट्स हैं वो आपके गोशगुजार करूंगा। ये भी बता दूं कि मैं इस वक्त तो मैं लाहौर में अपने अपार्टमेंट में हूँ, लेकिन आप यकीन करें मैं गया वहाँ पर हॉकी स्टेडियम में जहाँ पर ये जलसा होना है। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं वहाँ पर वीलॉग करूँ। मेरे साथ हमारे दोस्त आरिफ हमीद भट्टी भी थे और शहजाद भट्ट साहब भी थे, हमाद जो वीडियो बनाता है हमारा एसोसिएट वो भी था। लेकिन इतना लोगों ने प्यार किया वहाँ पर, आप यकीन करें, इतने लोगों ने सेल्फियाँ खिंचवाई, बच्चे थे, बुज़ुर्ग थे, हमारी ख़वातीन माएँ बहनें थीं, नौजवान थे, और वो बार बार मुझसे ये बात कह रहे थे कि ये सारी मोहब्बतें आपके साथ इमरान खान के मकसद की वजह से हैं, आप इमरान खान के साथ खड़े हैं, डट कर खड़े रहें, और ये हम अपना दिलो जान आप पर कुर्बान कर देंगे। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये इस वक्त पाकिस्तान का माहौल है, इस वक्त ये पाकिस्तान का जज्बा है, इस वक्त लाहौर में ये हो रहा है। जो लोग बाहर हैं, आप यकीन करें आप मिस कर रहे हैं, ये एक कौम की बेदारी को मिस कर रहे हैं। लोगों की आंखों में जो जोश है, जो उम्मीद है, जो वलवला है, और खान साहब के नाम से जिस तरह वो नाचने लगते हैं, मैं समझता हूँ कि इमरान खान को शायद वजारत उज़्मा की ज़रूरत ही नहीं है। वो दिलों पे राज कर रहा है, दिलों का वज़ीर आज़म है, और वो कहते भी हैं ये कि अल्लाह ने मुझे सब कुछ दे दिया, लेकिन अब मैं अपनी कौम को कभी झुकने नहीं दूंगा, कौम को मैं कभी नहीं छोड़ूंगा। तो बहरहाल वो आज उन्होंने बड़ा मसरूफ़ दिन गुजारा यहाँ पर, और जूम पर उन्होंने सहाफ़ियों से भी बात की। कल का जो जलसा है उसमें क्या वो कहेंगे, उन्होंने इंदिया भी दिया इसका, जो भी साजिश थी सारी उन्होंने कहा कि मैं खुलकर उसके जो बाकी हिस्से हैं वो मैं बयान करूँगा। पुराना जो उन्होंने 26 साल पहले जो पॉलिटिक्स जहाँ से उन्होंने शुरू की, क्या वो कहते थे आज से 26 साल पहले, उसके क्लिप्स भी वो चलाएंगे, लोगों को बताएंगे कि उनका जो नुक्ता नज़र है लाइफ के बारे में, सियासत के बारे में, पाकिस्तान के बारे में, वो तब्दील नहीं हुआ। और वो एजिटेशन अभी इसलिए नहीं चाहते कि मुल्क की इस्तेहकाम को ख़तरात लाहक ना हो, लेकिन अगर दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई तो फिर एहतजाज ही आखिरी रास्ता है, और कौम को लेके वो बाहर निकलेंगे। बड़ी जो उन्होंने आज जो गुफ्तगू की उसमें बड़ा उन्होंने खुलकर ये इंदिया दिया कि ना डरने वाला हूँ, ना मैं कोई झुकने वाला हूँ, ना मैं कोई ज़ाती अपनी अना के लिए या मफादात के लिए कर रहा हूँ, लेकिन एक टोला है जो अपने सिर्फ पर्सनल ईगो के लिए जिसने पाकिस्तान के मुस्तकबिल को दाव पे लगा दिया है, और मैं कल ये मुकदमा दोबारा लोगों के सामने पेश करूँगा। जिस स्टेडियम में ये हो रहा है मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में भी बता दूँ। 1 लाख लोग जो हैं वहाँ पर, जो साइड्स पर जो सीढ़ियाँ बनी हुई हैं वहाँ पर वो बैठ सकते हैं। जो बीच का जो अरीना है जहाँ पर हॉकी खेली जाती है, जहाँ पर पहले ऑस्ट्रोटर्फ लगी हुई थी, वहाँ तकरीबन 50,000 लोग जो हैं वो खड़े हो सकते हैं। तो वो खड़े ही होंगे, वहाँ पर कोई कुर्सियाँ वगैरह नहीं लगाएंगी। तो अगर ये स्टेडियम अंदर से पूरा भर जाए तो आप ये समझ सकते हैं कि 1.5 लाख के लगभग लोग होंगे, और फिर जो बाहर लोग होंगे उन्हें आप कैलकुलेट कर लें तो ऐसा लगता है कि उस जगह पर 2.5-3 लाख का मजमा तो बड़ी आसानी से समा सकता है। अब कहाँ तक लोग पहुँचते हैं, कहाँ तक आते हैं, कहाँ तक ग्राउंड फिल होता है, ये कल ही सारा पता चलेगा। लेकिन जो जज्बा है इस वक्त वो बड़ा हाई है। मैं एक और जो स्कैंडल यहाँ पर हुआ है कि क्योंकि ये हॉकी स्टेडियम था और ऑस्ट्रोटर्फ थी जिस पर मैच खेला जाता है, ये ऑस्ट्रोटर्फ तब्दील करने का फ़ैसला कर लिया गया था। और मैं आपको ये बात बताऊँ, मई में ये फ़ैसला किया गया था, और मई में जो हुकूमत थी पंजाब में वो हमज़ा शहबाज की थी, और मरकज़ में उनके अबू जान शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी। तो उन्होंने ये फ़ैसला किया था कि इसको ऑस्ट्रोटर्फ को चेंज करने की ज़रूरत है क्योंकि इस पर बबल बन गए हैं। तो उसमें हुकूमत उनकी चली गई। तो अब जब यहाँ पर ये जिन दिनों जलसे का ऐलान हो रहा था उन्हीं दिनों
اس پر وہ جو منصوبہ تھا آسٹرو ٹرف کو ہٹانے کا وہ امپلیمنٹ ہوا. ہاں یہ بات صحیح ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو ابھی اور 2-3 ہفتے کے بعد ہٹا دیا جاتا, لیکن اس کو انہوں نے جب یہ کام کرنا تھا تو انہوں نے کہا کہ اٹ از بیٹر ٹو ڈو اٹ ناؤ, تاکہ جلسے کے بعد اگر وہ آسٹرو ٹرف ریموو کرتے تو شاید اس میں کچھ زیادہ اس کا نقصان ہو جاتا. اب وہ ساری چیزیں لپیٹ لی گئی ہیں, اس کو اکھاڑ لیا گیا اور وہ سرگودا کے ایک اسٹیڈیم میں اس کو لگا دیا جائے گا. یہاں پر نئی آسٹرو ٹرف آئے گی جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق ہوگی, لیکن اس کو بہت اچھالا نون لیگ نے, ان کے ایڈوائزرز نے, اور یہ کہنے کی کوشش کی, بتانے کی کوشش کی کہ شاید یہ ان کے جلسے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. عدالت میں بھی گئے, لیکن عدالت نے لاہور ہائی کورٹ نے ان کی یہ پلی بالکل مسترد کر دی اور کہا کہ نہیں, آپ کی کسی دلیل میں کوئی وزن نہیں ہے, کیونکہ یہ تو سب کچھ میں خود آپ کی حکومت نے یہ فیصلے کیے تھے. بہرحال یہ تو میں اس اسٹیڈیم کا میں آپ کو بتا رہا تھا. اب کل خان صاحب کی جو تقریر ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. اب ڈاکٹر شہباز گل کا مسئلہ تھوڑا ڈسکس کر لیتے ہیں. آج ان کو پیش کیا گیا, ان کا فزیکل ریمانڈ میجسٹریٹ سے مانگا گیا. میجسٹریٹ نے کہا کہ جی وہ میں ریمانڈ نہیں دے سکتا, ان کو جوڈیشل کسٹڈی میں آپ دے دیں 14 دن کے لیے. اچھا, اب یہ پرابلم پڑ گئی کہ 2 جیلیں ہیں اسلام آباد کے نزدیک, ایک اٹک جیل ہے, ایک اڈیالہ جیل ہے. وہ دونوں پنجاب گورنمنٹ کے انڈر آتی ہیں, تو اگر وہاں پر وہ جائیں تو وہاں پر تو پنجاب کی حکومت ہے, پرویز الہی کی حکومت ہے. ان کو قیدیوں کے سب رائٹس جو ہیں وہ بھی ان کے وہاں پر ان کو مل جائیں گے, اور جو پاکستان کی ریئلٹی ہے ان کو رعایت مل جائیں گی. وہاں پر ان کو یہ احساس بھی نہیں ہوگا کہ وہ جیل میں ہیں. یہ نون لیگ کے ذہن میں تھا. تو فوری طور پر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد آئے جناب, اور انہوں نے ایڈیشنل سیشن جج صاحب عدنان صاحب ہیں, ان کی عدالت میں جا کے یہ زور دیا کہ جی آپ ان کا فزیکل ریمانڈ دیں. آج انہوں نے فیصلہ پہلے محفوظ کیا اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی قطعی طور پر میں فزیکل ریمانڈ نہیں دے سکتا. جو آپ نے انویسٹیگیشن کرنی تھی وہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کر چکے ہیں, اور آپ یہ جو, کیونکہ انہوں نے اپنی کمر سے قمیض بھی اٹھا کے دکھائی, ان پر تشدد ہوا, اس میں ان کی شکل بتا رہی تھی, ان کی حالت بتا رہی تھی کہ ان کے ساتھ تشدد ہوا. لیکن جب سیشن جج صاحب نے کہہ بھی دیا تو بھی لے تو لال سے کام لے رہی تھی اسلام آباد ایڈمنسٹریشن, اور یہاں تک کہ بنی گالہ میں ایک چھاپہ مارنے کے لیے انہوں نے آئی جی صاحب نے اجازت طلب کر لی اور کہا کہ وہ جو ڈرائیور ہے وہ وہاں پر چھپا ہوا اور ہم نے اس کو ریکور کرنا ہے. پھر فواد چودھری صاحب نے کہا کہ اگر پھر آپ نے یہاں پر کرنا ہے تو جاتی عمرہ میں بھی بہت سارے ملزمان چھپے ہوئے ہیں, تو پنجاب پولیس وہاں پر جا کر انہیں گرفتار کرے گی. تو رانا ثناء اللہ نے پھر بیچ بچاؤ کرایا, کیونکہ اگر وہ یہ کرتے, بنی گالہ میں پولیس بھیجتے, تو پھر آج جاتی عمرہ میں مریم نواز گرفتار ہو جاتی. اس پہ بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے, اور وہ یہ فیصلہ کر چکے تھے جہاں پر پنجاب کی حکومت بھی کہ اگر اس طرح یہ ناانصافی اور زیادتی سے باز نہیں آئیں گے تو پھر ان کو بھی اسی لینگویج میں ان سے بات کی جائے گی, کیونکہ مریم صاحبہ کے خلاف FIRs درج ہیں. اچھا جناب, وہ یہ شام تک یہ چلتا رہا پھر, لیکن جب سیشن جج صاحب نے کہا کہ آپ انہیں ہر حالت میں لے کے جائیں اڈیالہ جیل, تو پھر اب ان کو اڈیالہ جیل کے سیل نمبر 3 میں ان کو بند کیا گیا جناب شہباز گل صاحب کو, اور جوڈیشل ریمانڈ ہے. اب اس کے لیے وہ ہائی کورٹ میں ان کی ضمانت کی درخواست جائے گی, اور جو بھی یہ معاملہ ہوگا یہ آگے چلے گا. لیکن جو اسٹوپڈ سوال وہ کرتے رہے, میں نے آپ کو بتایا بھی ہے کون لوگ تھے سوال کرنے والے, وہ پولیس والے تھے یا کوئی اور لوگ تھے, یہ ابھی ڈٹرمن ہونا باقی ہے, کیونکہ یہ تازہ ترین جو ہمارے پاس آئی ہے. میں اس حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن پھر عمران یہ پوچھنا ڈاکٹر شہباز گل سے کہ عمران صاحب کتنے بجے کھانا کھاتے ہیں, کیا کتنی دفعہ واش روم میں جاتے ہیں, ٹوتھ پیسٹ کون سا کرتے ہیں, یعنی یہ ان کی جو ذاتی زندگی کے حوالے سے چیزیں, ان کا کوئی تعلق نہیں تھا جس چیز کی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے. بہرحال یہ ایک ہوا جو آج ساری کی ساری جو ڈیولپمنٹ تھی. دوسری جانب ARY کا جو سیکیورٹی کلیئرنس تھی وہ 20-25 سال کے بعد وزارت داخلہ نے اس کو وڈرا کر لیا. قانونی طور پر وہ نہیں کر سکتے. منڈے کو انہوں نے وہ لگائی ہوئی تھی ہیئرنگ پیمرا نے, لیکن سندھ ہائی کورٹ نے تو پورا ریکارڈ مانگ لیا, اور انہوں نے آج ان کا جو ہے سیکیورٹی کلیئرنس جو ہے وہ ریووک کر دی ہے تاکہ یہ لائسنس منسوخی کے لیے کہا جا سکے. تقریباً 3,500 ہزار امپلائیز ہیں ARY نیوز کے, ان کی بے روزگاری بھی ہوگی. لیکن سب سے بڑا مسئلہ, ان کی بے روزگاری سے بھی بڑا مسئلہ, جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں آپ کے, جو آزادی اظہار کو گارنٹی کرتا ہے
پاکستان کا آئین، یہ اس کی وائلیشن ہے. لیٹ سی کیا ہوتا ہے. صحافی سراپا احتجاج ہیں، پورا بھرپور احتجاج اس حوالے سے ہو رہا ہے پورے پاکستان میں، اب ہوگا آگے. لیکن اس وقت یہ صورتحال ہے. لاہور پوری طرح چارج ہے. کل خان کا جلسہ بہت بڑا ہونے والا ہے. میں وہاں پر موجود ہوں گا، بول نیوز پر بھی ہوں گا، اور ہم کوشش کریں گے. آج تو میں وی لاگ نہیں کر سکا، آپ ویڈیو دیکھیے گا. یہ ہم ڈالی ہے، اس میں ہم نے پہلے ڈالی ہے، یہ جیسے جس وقت ہم آج ڈالتے ہیں. میں آپ اتنا محبت لوگوں کی، اور آپ یقین کریں اتنا ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا، اتنی جگہ نہیں تھی کہ ہم کھڑے ہو سکتے، کوئی تھوڑا سا بھی بات کر سکتے. میں بھٹی صاحب کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا تھا. کوشش کروں گا کل کوئی اس طرح سے ہو سکے، لیکن کل ضرور اسٹیڈیم میں جا کے آپ کے لیے انشاءاللہ کچھ چیزیں دیں گے، تاکہ آپ کو احساس ہو کہ یہاں پر لوگ کتنے چارجڈ ہیں، قوم کس طرح بیدار ہے، اور کس طرح خان کی ایک آواز پر لبیک کہنے کے لیے تیار ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.